أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال إبراهيم رب أرني كيف تحيي الموتى قال أولم تؤمن قال بلى ولكن ليطمئن قلبي قال فخذ أربعة من الطين فقرهن إليك ثم اجعل على كل جبل منهن جزءا ثم ادعهن يأتينك سعيا وَاعْلَمْ أَنَّ اللَّهَ عَزِيزٌ حَكِيمٌ. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم من اتبع الجنازة إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم من أهيا سنتي عند فساد أمتي فله أجر مئة شهيد. صدق الله مولانا العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. محترم بزرگوں عزیز دوستو کچھ دیر بھی ہو گئی ساتھیوں کی ناتجربہ کاری کی بنا پر پروگرام دوسری جگہ رکھ لیا گیا تھا. میں تو پہلے اس بات سے حق میں نہیں کہ کہیں سر کیا جائے یا کسی دوسرے کی مسجدوں میں جا کر جلسہ کیا جائے. ہم تو ان چیزوں کو پہلے اچھی طرح سے جانتے ہیں اور پھر آپ ان کے یہاں جلسہ رکھتے ہیں جن کی ساری عمر قبریں چاٹتے گزر گئی. آپ قرآن ان کو سناتے ہیں جنہوں نے مدنی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے نہ سنا. پتھر مارنے والے یہی تو تھے اور کون تھا. آپ نے 13 سالہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کا مطالعہ بھی کیا. صحابہ اکرام کی تاریخ کو نہ دیکھا. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کو نہیں پڑھا. یہ تو وہ ہے جنہوں نے حضور کو مکے سے نکال دیا تھا. آپ انہیں قرآن سناتے ہیں جو قرآن کریم کو سرے سے مانتے ہیں. وہ تو صرف ایک چیز کو مانتے ہیں کہ قبروں پہ بیٹھ جاؤ اور حلوے مانڈے چاٹتے رہو اور مرنے کے بعد بھی 50 برس تک مردے کا پیسہ نہ چھوڑو. جن کی کمائی مردوں سے وابستہ ہو وہ مردوں کے کفن میں سے حصہ نکالتے ہو. مردوں کے کفن میں سے حصہ نکالنے والا تم کب تک یہ لوٹ مچاتے رہو گے.
آج تیسرا ہے، آج دسواں ہے، آج چالیسواں ہے، آج پچاسواں ہے، آج نبے والا دن ہے، اگلے سال کی جمعرات ہے، پچھلے سال کی جمعرات ہے، تم نے اچھی بیماری، یعنی یہ مذہب نہیں، یہ ٹی وی ہے۔ تو ہم کو شرارت پہلے سے نہیں چاہتے، کیوں؟ قرآن کریم سنانے والے کو شرارت سے کیا غرض؟ ہمارے پاس خدا کا قرآن ہے، مصطفیٰ کریم کا فرمان ہے، صحابہ کرام کے اقوال ہیں، اور ہمارے بزرگوں کا دیا ہوا پروگرام ہے، ہم اس کے مطابق چلتے ہیں۔ اور ہم پہلے کوئی شرارت کیا نہیں کرتے، اور جب کوئی ہمارے ساتھ شرارت کرتا ہے پھر خدا کی قسم ہم سے پیچھا چھڑانا مشکل ہو جاتا ہے، ہم کمبل بھی ثابت ہوتے ہیں۔ پھر میں عرض کر رہا تھا کہ حضور اکرم صدقہ صلی اللہ علیہ وسلم چرم سائے کائنات ہیں، مفخر موجودات ہیں، سارے انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کے سردار ہیں۔ اللہ پاک نے نرالی شان بخشی، نرالی عظمت عطا فرمائی، نرالا اکرام فرمایا۔ آپ لوگ اس نبی کے امتی ہیں جس نبی کا امتی بننے کے لیے کلیم اللہ نے تمنا کی۔ انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کی یہ تمنا رہی کہ ہمیں احساس اس نبی کا دیدار ہو جائے۔ حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، مدنی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے، او لوگو اس وقت سے پناہ مانگو جب خدا کی زمین سے قرآن مجید اٹھا لیا جائے گا۔ ارشاد فرمایا مدنی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے، او لوگو اس وقت سے پناہ مانگے جب اتنے حالات بگڑ جائے، صبح کو آدمی مومن ہوگا، شام کو موت آئی تو جنازہ کافر کا اٹھ رہا ہوگا۔ ارشاد فرمایا مدنی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے، او لوگو موت کا انتظام کرو، موت کا صدمہ عظیم اتنا شدید جھٹکا لگتا ہے، من و لہو آدمی کے بدن میں موجود ہوتا ہے، ایک جھٹکا لگتے ہی خون کا قطرہ باقی نہیں رہتا۔ ارشاد فرمایا مدنی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے، قبر کی تیاری کرو، حشر کی تیاری کرو، کروڑوں سالہ زندگی کی تیاری کرو، اگر یوں ہی کام خالی ڈالی لے کر آؤ گے تو نہیں چلے گا۔ فرمایا کل متاع الدنیا قلیل والآخرة خیر لمن اتقى ولا تظلمون فتیلا۔ فرمایا دنیا کی زندگی تھوڑے دنوں کی زندگی، حلال کھاؤ حرام کھاؤ آخر مر جاؤ گے، اللہ کی توحید کا اقرار کر کے کھاؤ یا شرک کی لعنت میں ڈوب ڈوب کر کے کھاتے جاؤ، آخر موت آئے گی۔ خداوند کریم وحدہ لا شریک ہے، اس کا ثانی کوئی نہیں، اس کا ساتھی کوئی نہیں، اس کا ہمسر کوئی نہیں، اس کی مثل کوئی نہیں، اس کی مثال کوئی نہیں، اس کو زبردستی منوانے والا کوئی نہیں، وہ کسی کا محتاج نہیں، وہ کسی کے سامنے عاجز نہیں، وہ پیغمبروں کا محتاج نہیں، انبیاء کا محتاج نہیں، اولیاء کرام کا محتاج نہیں، ساری خلقت اس کی محتاج ہے۔ کیوں؟ اذا قضى امرا فانما يكون له كن فيكون۔ جب میں کسی کام کو کرنے پہ آتا ہوں کہتا ہوں ہو جا، وہ ہو جایا کرتا ہے۔ زمین میری، آسمان میرا، ستارے میرے، سورج میرا، دن رات میری، ہوا میری، تولد الليل بالنهار وتولد النهار بالليل۔ او لوگو کون ہے جو دن کو رات میں سے پیدا کرتا ہے، کون ہے جو دن میں سے رات کو پیدا کرتا ہے، وتخرج الحی من المیت وتخرج المیت من الحی۔ او لوگو کون ہے زندہ سے مردہ پیدا کرنے والا، مردہ سے زندہ پیدا کرنے والا، وترزق من تشاء بغیر حساب۔ کون ہے جو سب کو روزی پہنچاتا ہے،
کیڑے مکوڑے جانور پرندے تب اللہ کا دیا ہوا رزق کھاتے ہیں، لعنت ان کی زندگی پر جو کنڈوں کا حلوا کھاتے ہیں۔ کنڈے عورتیں آپس میں پوچھتی ہے صبح کو، تم نے اپنا کنڈا کر لیا؟ انہوں نے کہا نہیں، ہم تو کل کو اپنا کنڈا کریں گے۔ تم نے اپنا کنڈا کر لیا کہ ہم نے تو کل ہی کر لیا تھا؟ تم نے کھاؤ کون، تمہیں قرآن راستے سے آئے، تمہیں نبی کا فرمان راستے سے آئے، سارا قرآن پڑھ کر کے دیکھو، تمام مدنی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث شریف پڑھ کر کے دیکھو، جس شرک و بدعت جو پھیلا رکھا ہے کہیں اس کا ثبوت؟ اور ہم تو اور بھی ترقی ہوگی، پہلے چادریں چڑھایا کرتے تھے، میں نے سنا رضائیں چڑھایا کریں گے۔ ترقی ہوگی تھا آخر، قوم جاہل ہے، ان کو بتاتے نہیں، سمجھاتے نہیں تو اس طرح سے کرنا ہے۔ دین اور دنیا کا یہ نظام اللہ پاک نے اپنے حوالے رکھا ہے، کسی کو تقسیم کر کے نہیں دیا۔ تمام کے تمام اولیاء کرام، بزرگان دین، درویش، مرد قلندر، سب اللہ کے محتاج۔ اگر یہ محتاج نہیں تو یہ مر کیوں گئے؟ کوئی ہے جو اپنی موت کو پسند کرے؟ کوئی ہے ایسا آدمی جو یوں کہتا ہوں کہ میں کل مر جاؤں؟ اگر وہ مختار تھے اور وہ دوسروں کی بگڑی بنا سکتے تھے تو ان کی موت کیوں آ گئی؟ اور اللہ پاک کا نظام دیکھو، فرمایا لوگوں، جمعے کی نماز میں سجدے کیا کرو، مغرب کی نماز میں سجدے کیا کرو، عصر کی نماز میں سجدے کیا کرو، عشاء کی نماز میں سجدے کیا کرو، فجر کی نماز میں سجدے کیا کرو، عید کی نماز میں سجدے کیا کرو، سنتوں میں سجدے کیا کرو، تہجد میں سجدے کیا کرو، اسراف میں سجدے کیا کرو، تاش کی نماز میں سجدے کیا کرو، تحیت الوضو کی نماز میں سجدے کیا کرو، صلاۃ التسبیح کی نماز میں رکوع سجدہ کیا کرو۔ جب نماز جنازہ کی باری آئے، جنازہ خوش کا ہو، کتب کا ہو، ابدال کا ہو، چاہے ابو بکر صدیق کا کیوں نہ ہو، فاروق اعظم کا کیوں نہ ہو، عثمان بن نورین کا کیوں نہ ہو، علی مرتضیٰ کا کیوں نہ ہو، فاطمہ الزہرا کا کیوں نہ ہو، عائشہ صدیقہ کا کیوں نہ ہو، خالد بن ولید کا کیوں نہ ہو، ابو عبیدہ بن جراح کا کیوں نہ ہو، شیخ عبد القادر جیلانی کا کیوں نہ ہو، بہاب الحق زکریا ملتانی کا کیوں نہ ہو۔ فرمایا خبردار، سبحان اللہ کھڑا کھڑا پڑھ، قرآن مجید کی تلاوت کھڑا کھڑا کر، درود شریف کھڑا کھڑا کر، سلام کھڑا کھڑا کھول دے، خبردار اگر سر تو چکا ہے۔ جب ولی کا جنازہ سامنے رکھا تھا تو خدا نے سر نہ جھکانے دیا، اور جب وہ تین کا زمین میں چلا گیا تو اب سجدے ہو رہے ہیں۔ فرمایا سبحان الذی پاک ہے ذات میری، شریکوں سے پاک ہوں، ساتھیوں سے پاک ہوں، اسباب سے پاک ہوں، وسائل سے پاک ہوں، تمام چیزوں سے مبرہ منزہ، کیوں کر گئے، کیسے گئے، کیسے لے گئے؟ فرمایا سبحان الذی اسرا بعبدہ لیلا، پاک ہے وہ ذات تو لے گئی اپنے بندے حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو راتوں رات، اسرا بعبدہ، میں اپنے بندے حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو لے گیا۔ اللہ میاں بے نیاز ہے، عالم الغیب ہے، وہ جانتا تھا ایک وقت ایسا آئے گا لوگ میرے مصطفیٰ کریم کے بندہ ہونے کا انکار کریں گے۔ اس نے معراج شریف کے شروع میں فرما دیا، تم مانو یا نہ مانو، میں بدل کے نہیں لے گیا، شکل نہیں بدلی، صورت نہیں بدلی، سیرت نہیں بدلی، لباس نہیں بدلا، حالات نہیں بدلے، واقعات نہیں بدلے، اثر ہی نہیں لا، اگر میں بدل کر لے جاؤں میں راج نہیں، ڈرامہ بن جائے گا۔ بدلنا کیسا تھا، کیوں بدلوں؟ فرشتے اس
نبی کے دیدار کے مشتاق تھے, جس کا دیدار جلال کرتا تھا, سہیل کرتا تھا, ابو ذر غفاری کرتا تھا, سلمان فارسی کرتا تھا, تو میں نے اسی صورت کا دیدار آسمان کے فرشتوں کو کرا دیا. میں بدل بدلا کر کے کیوں لے جاؤں؟ مجھے کیا ضرورت پڑی میں کسی سے ڈرتا ہوں کہ بدلا کے لے جاؤں؟ اور یہ بات غلط ہے کہ اللہ میاں نے یوں فرمایا تو ہم ساری دنیا سو گئی ہے, تو عرصہ پہ آ جا چپ کر کے, اللہ میاں چوری کر رہا تھا تم؟ جیسے دین میں آپ چوری کرتے ہیں اللہ میاں کے بھی دل میں چوری لگاتے ہیں. تو عرصہ پہ آ جا چپ کر کے, فرمایا نہیں ہم ساری دنیا جاگ گئی ہے, تو عرصہ پہ آ جا وڈ گڈ کے, ساری کائنات کا دعا ہو, ساری کائنات کا سردار ہو, انبیاء کا سردار ہو, دین و دنیا کا سردار ہو, تم کا سورج چاند ستاروں کا سردار ہو, آسمانی نظام کا سردار ہو, اور دائیں چھپتے کیوں؟ میزبان خدا ہو, جانے والا مصطفیٰ ہو, چوری کائے کی؟ فرمایا خراب عبدی ہی, میں فاطمہ الزہرا کے ابا کو لے کے گیا, میں خدیجہ کے شوہر کو لے کے گیا, میں صدیق اکبر کے داماد کو لے کے گیا, میں فاروق کے داماد کو لے کے چلا, میں عثمان کے سسر کو لے کے چلا, میں علی مرتضیٰ کے سسر کو لے کے چلا, میں ام سلمہ حفصہ حبیبہ صفیہ کے شوہر کو لے کے چلا. فرمایا شراب یابتی ہوئی نہیں لا, راتوں رات لے گیا. جبریل امین اور حضرت میکائیل تشریف لائے, حضور اکرم صدقہ کو صلی اللہ علیہ وسلم سوئے ہوئے, معجزات ہیں میرے آقا کے. پیاری انگلی کا اشارہ چاند کو کیا تو جگر پھٹ گیا, درختوں کو اشارہ کیا جڑے چھوڑ کر آ گئے. ابو جہل ہاتھ میں کنکریاں لے کر کھڑا ہوا, بتا میرے ہاتھ میں کیا ہے؟ فرمایا میں بتاؤں یا جو کچھ تیرے ہاتھ میں ہے وہ خود بتائے. آپ نے فرمایا کنکریوں میری گواہی دو, تم اللہ کی مخلوق ہو اور میں پیغمبر خدا صلی اللہ علیہ وسلم ہوں. کنکریاں بولی تھی اشہد ان لا الہ الا اللہ, اللہ کے سوا معبود کوئی, اللہ کے سوا معبود کوئی نہیں, واشہد ان محمد رسول اللہ اور محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد نبی کوئی نہیں. کنکریاں مان گئی, چاند مان گیا, درخت مان گئے, جانور اور پرندے مان گئے, مسلمان کہلانے والے لوگ آج تک نہ مان گئے. امام الانبیاء صلی اللہ تعالی علیہ وسلم خود ارشاد فرماتے ہیں مجھے اللہ کی توحید کی وجہ سے, قرآن کریم کی وجہ سے ایک دن نہیں دو دن نہیں 13 برس میں نے پتھر کھائے. مکے کی گلی گلی گواہ, مکے کے پہاڑ گواہ, رات کو مارا دل کو مارا. ارشاد فرمایا لوگوں غیر تو غیر رہے, سگا سچا جس نے حضور کی پیدائش کے موقع پر مٹھائی تقسیم کی, باندیا آزاد کی. حضور فرماتے سر سے لے کر پیر تک جسم کا کوئی حصہ ایسا نہیں کہاں سگی سچے کے ہاتھ کا پتھر نہ لگاؤ. 5 دن کے فاصلے کاٹے, درختوں کی پتی چبا کر خدا کا قرآن پڑھا, آج تم مکھن کھا کر قرآن نہیں پڑھتے. تیرے میرے نبی ساری کائنات کے نبی نے ایک ایک وقت میں 2 پتھر اپنے پیٹ پہ باندھ کر خدا کا قرآن پڑھا, آج تم ہزاروں نام کی کھا پی کر قرآن نہیں پڑھتے. قرآن کریم میں برکت نہیں مانتے. میں اگر تمہیں ابھی کہہ دوں, چاہے تم کتنے اچھے عقیدے والے بیٹھے ہو, تو میری مسجد میں جو بوری کھڑی ہے اس میں 70 بیماری, مجھے خواب نظر آیا رات کہ 70 بیماریوں کی دوا ہے ان پتوں میں, خدا کی قسم اگلے جمعے سے پہلے پہلے ہماری بیری ٹنڈی ہو جائے گی. درختوں میں برکت مانتے ہو, قبروں کی نیچیوں میں برکت مانتے ہو, بول اور پیپل میں برکت مانتے ہو, خدا کے قرآن میں کوئی برکت نہیں, دوسری میں کوئی برکت نہیں,
اللہ کے نام میں نبی کے نام میں کوئی برکت نہیں. اور کچھ لوگ اگر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے نام میں برکت بھی جانتے ہیں تو صبح اٹھ کر وہ قوالی لگاتے ہیں. جس نبی کا اتنا پاک نام ہے, اللہ پاک نے فرمایا ان الذین ینادونک من وراء الحجرات اکثرهم لا یاکلون. میری نبی کو یوں نہ بلایا کرو جیسے آپس میں ایک دوسرے کو بلاتے ہو. کتنی عظمت ہے نبی کی. آج لوگ پاک نبی کا پاک نام ڈھپڑے ڈھول تبلا سرنگی پہ لیتے ہیں. قیامت کا دن ہوگا کالی کملی والا تامل پکڑ کے پوچھے گا لوگ تم نے میرے نام کو ڈھول دھمکوں پہ بے ادبی سے کیوں لیا. جبریل کھڑا ہے, میکائیل کھڑا ہے, آپ سوئے ہوئے ہیں سارے, کہو آپ سوئے ہوئے ہیں. ساری دنیا مانتی ہے, ہر مسلک ہر فرقے کے لوگ کہتے ہیں کہ جب جبریل حضور کو معراج کے لیے لینے آیا تو حضور سوئے ہوئے تھے. حضور بس یہیں سے یاد رکھو جو سو جاتا ہو وہ خدا نہیں ہو سکتا. سارا جہان مانتا ہے کہ حضور سوئے ہوئے تھے. سونے والا خدا نہیں, مصطفیٰ کریم ہے. فرمایا لا تاخذوه سنة ولا نوم. میں سوتا نہیں, اونگتا نہیں, مجھے تھکاوٹ نہیں ہوتی. حضور سوئے ہوئے ہیں, جبریل کھڑا ہے. اب آبائی خبردار جبریل, میرے محبوب کو بیدار کرنے میں بے ادبی سے کام نہ لینا. الہ العالمین یا محمد کہہ کر جگاؤں, فرمایا نہیں نہیں. یا رسول اللہ کہہ کر جگاؤں, فرمایا نہیں نہیں. یا نبی اللہ کہہ کر جگاؤں, فرمایا نہیں نہیں. یا ایوہ المزمل کہہ کر جگاؤں, فرمایا نہیں نہیں. یا ایوہ المدثر کہہ کر جگاؤں, فرمایا نہیں نہیں. طہٰ کہہ کر بیدار کروں, نہیں. یاسین کہہ کر جگاؤں, نہیں. الہی پھر بیدار کیسے کروں. اب آدھا جبریل معراج والی رات ہے, پہلے تو یوں کر, چاند سورج ستارے رات دن ہوا فضا زمین آسمان دریا سمندر تمام نظام عالم کو ساکن کر دو, ایرا دو, نظام عالم کا مین سوچ نکال دو, استقبال میں سارے نظام کو کھڑا کر دو, میرا محبوب آ رہا ہے. ہر چیزوں کو روک دو, ہر چیز کو ٹھہرا دو, میرا محبوب آ رہا ہے. الہ العالمین بیدار کیسے کروں, سر کے اوپر ہاتھ رکھ دوں. فرمایا نہیں نہیں. کئی عاشقوں نے اپنے معشوقوں کو یوں جگا لیا, کئی دلہوں نے اپنی دلہن کو بیدار کیا ہے. اور جبریل نبی نرالا, شان نرالی, معراج نرالا, آج جگانے کے انداز بھی نرالے ہونے چاہیے. الہ العالمین کپڑا پکڑ کر کھینچ لوں, فرمایا ہرگز نہیں. الہ العالمین انگلی پکڑ کر دبا دوں, فرمایا یہ سب کچھ دنیا میں ہو چکا. پیر مبارک پکڑ کے انگلی پکڑ کے دبا دوں, بیدار ہو جائیں گے. گدگدا دوں, فرمایا ہرگز نہیں. یہ تمام طریقے استعمال ہو چکے. محبوب نرالا, انداز نرالے ہونے چاہیے. تو اس لیے قرب موسیٰ اور ہے, قرب محمد اور ہے, سور سینا اور ہے, عرش معلا اور ہے. معراج والی رات ہے, میزبان خدا ہے, مہمان مصطفیٰ کریم ہے صلی اللہ علیہ وسلم.
الہی پھر بیدار کیسے کروں، جگاؤں کیسے؟ الاغائی دنیا نور و بشر کے مسئلے میں الجھی پڑی، آج حل کر دے۔ اور جبریل ہے تو تیرے پر الی اجنی رتما وسلا سروبا، ہر پر اتنا بڑا مشرق سے مغرب تک چھپا دے، یہ جو تیرے سر کے اوپر سرداری والا تاج ہے، تو لاکھوں نہیں کروڑوں نہیں اربوں خربوں فرشتوں کا سردار ہے، بیت المامور کی فرشتوں کا سردار ہے، آسمانوں کی فرشتوں کا سردار ہے، دنیا میں رہنے والے فرشتوں کا سردار ہے، ہوا چلانے والے فرشتوں کا سردار ہے، موت لانے والے فرشتوں کا سردار ہے، تیرا جو سرداری والا تاج ہے، اس تاج کو اوڑھ کر میرے محبوب کے قدموں میں لیٹ جا۔ اور یہ جو تیرے تاج میں نورانی پر لگے ہوئے ہیں، تھوڑی سی خراش میرے محبوب کے قدم کے تلوے میں کر دے، پتا چلے کہ آج جبریل کا کیا مقام ہے، نوریوں کا کیا مقام ہے، اور آمنہ کے دور یتیم کا کیا مقام ہے۔ دنیا کو پتا چلے کل حلیمہ کی بکریے چرانے والا آج کہاں چلا ہے۔ صلی اللہ علیہ وسلم کے قدم مبارک میں آپ جاگ اٹھتے ہیں، فرمایا جبریل کیا بات ہے، اللہ نے بلایا ہے، تشریف لے چلے، یہ نورانی براق میں جنت کے ساتھ لایا ہوں۔ میں آج کے سفر کی اطلاع جبریل امین نے دی، اور ہجرت کے سفر کی اطلاع کالی کملی والے نے صدیق کو خود دی۔ وہ امن والی رات ہے، یہ خطرے والی رات ہے، وہاں براق سوار جبریل سواری نہ بن سکا، براق لایا صدیق سواری بن گئے۔ اور سنگمن بات عرض کر دوں، اس وقت ہجرت ہوئی ہے اور آپ کو پکڑنے کے لیے کفار مکہ نے 100 اونٹوں کا انعام مقرر کیا، اور کافروں کی پارٹی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو گرفتار کرنے کے لیے دوڑی ہے۔ جب پہاڑ کے دامن میں آئے تو نشان ایک آدمی کے قدموں کو دیکھے، ولید ابن مغیرہ، عتبہ، صہبہ، امیہ بن خلف، سارے کہنے لگے کہ نشان ایک آدمی کے قدموں کا ہے، وہ دو ہیں، ایک صدیق ہے، ایک نبی ہے۔ تو ابو جہل نے ایک بات کہی ہے، ابو جہل کہنے لگا اور کہیں نہیں گئے، گئے صرف اسی طرف سے ہے، اور نشان ایک ہونے کی میں تمہیں وجہ بتاؤں، ابو بکر اتنا وفادار ہے، اتنا جانیدار ہے، اتنا تمام نبوت پہ مرنے والا ہے، اس پہاڑ پہ چڑھائی کی، اپنے محبوب کو کبھی تکلیف نہیں ہونے دے گا، کندھوں پہ اٹھا کر لے گیا ہوگا۔ مرحبا بالزائر، مرحبا بالحاضر، مرحبا بالزائر، مرحبا بالحاضر، من قصركم طاب الندى وساح عشر الياسمين، من قصركم طاب الندى وساح عشر الياسمين، اهلا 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 فالأرض شوقا وردت حتى البلابل تبردت، فالأرض شوقا وردت حتى البلابل تبردت، كل الحناجر زغردت إذ ناجها لحم الحرير، كل الحناجر زغردت إذ ناجها لحم الحرير، أهلا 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 أهلا، التعب فيكم قد بدا واليوم أصبح أسعدا، التعب فيكم قد بدا واليوم أصبح أسعدا، فالحفل مزدان الغدا بوجوه سير القادمين، فالحفل مزدان الغدا بوجوه سير القادمين، أهلا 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 أهلا، مرحبا بالزائر، مرحبا بالحاضر، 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 مرحبا ب
کندھے سے اٹھا کر کار میں لے گیا. کوئی نیت لابو بکر جھولی ملی بیٹھا تو جان کی دولت. اس کس کا نام ہے؟ یہ عشق نہیں. نماز نہ روزہ, حج نہ زکات, تلاوت نہ استغفار, نہ درود شریف, پلیٹ فارم بالکل تھا. وہ کھڑے ہیں کہ صاحب ہم بہت بڑے عاشق ہیں. ہاں میں تمہیں بتلاؤں عاشق کون ہوتا ہے. کمتر مرحوم کہتا ہے آئی پہلی منزل غار دیے, آئی پہلی منزل غار دیے, ازمائی پیار دی پیار دیے, آئی پہلی منزل غار دیے, ازمائی پیار دی پیار دیے, عاشق سربار لاد دیا, عاشق سربار لاد دیا, کئی بار تلی تے تھلیا نے ان مٹھیا راتا گار دیا, کئی نال جو گزریاں تلیا نے ڈنک پہ ڈنک کھایا تتا جان لا دی زہر پچا بیٹھا, اکھیا رخ تار تلا بیٹھا, جان لا دی زہر پچا بیٹھا, اکھیا رخ تار تلا بیٹھا. اکیلا ابو بکر دیدار کر رہا ہے, کوئی نہیں کوئی نہیں, اکھیا رخ تار تلا بیٹھا, ہنجو رخ محبوب تے کریا نے, ہنجو رخ محبوب تے کریا نے, جیو کٹیاں گلدیاں تلیاں نے. عرض کر رہا تھا سدھو خود سواری بن گیا, یہاں جبریل برات دنبت کی سواری لے کر ہے. عرض کی آپ اس پر سوار ہو جائیں. آپ سوار ہو گئے. فرمایا جبرین جگہ بڑی کافی پڑی ہے, میرے آگے سوار ہو جا. عرض کیا میری کیا مجال ہے جس سواری پہ آپ سوار ہو میں سواری کروں؟ پھر جبرین ساتھ چھوڑے گا, میں اکیلا جاؤں؟ فرمایا نہیں نہیں, آپ رات پہ سوار ہو کر قدم جہاں رکابوں میں آپ نے رکھے ہیں, ایک طرف میں ایک طرف میکائیل, ہم دونوں آپ کے رکابوں کے قدموں کے نیچے سر لگا کے چلیں گے تاکہ لوگوں کو پتا چلے کیا مقام ہے فاطمہ الزہرا کے ابا کا, کیا مقام ہے خاتون جنت کے ابا کا, کیا مقام ہے حلیمہ کی بکریاں چرانے والے کا, کیا مقام ہے جس سید آمنہ خاتون کے پیٹ میں یتیم ہو گیا تھا جس کا وارث کوئی نہ تھا, آج وہ اتنا اونچا چل چکا ہے, اتنی اونچی پرواز ہے, جبریل میکائیل حضور کے قدموں کے نیچے سر لگا کے چلے. چلو ہماری نہ مانو اقبال کی تو مانو, نام بڑے رکھتے ہو اقبال مارکی, اقبال پارک, اقبال کالج, اور بات اس کی نہیں مانتے. کہتا ہم سایہ جبریل امی بندہ خاکی, اے تیرا نشے من نہ بخارا نہ بدخشان. کہتا جبریل کا خاکو کا کار ان سے درجے پہ جا رہا ہے. بڑی بڑی کام کی باتیں کہی اقبال نے, ہمیں بھی سمجھایا ہے کہ تم لمبا کرتا رہے ایک ہزار دانوں کا قصبہ دیکھ کر نہ پھنس جایا کرو. کہہ وہ لکا کرتا پہن کر اتنا لمبا قصبہ لے کر جو آ جائے تم تو پھر سائنس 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 سائنس. کہتا لباس خضر میں پھرتے ہیں ہزاروں راہزن, لباس خضر میں
ہزاروں پھرتے ہیں رازن، اگر دنیا میں جینا ہے تو پہچان پیدا کر. کتنی اچھی اچھی بات کہتا ہے. الحمدللہ اللہ پاک نے ہمیں وہ بزرگ دیے، ہمیں وہ ہیرے دیے، ہمیں وہ موتی دیے، ہمیں وہ لال و گوہر دیے، ہمیں وہ سمرد بخشے کہ جو پرسوں بھی ایک اللہ والا 15 سال گنبد خضرا کے سامنے بیٹھ کر جنت البقیع میں فاطمۃ الزہرا کے قدموں میں سو گئے. شیخ الحدیث مولانا محمد زکریا صاحب رحمت اللہ تعالی علیہ، جن کے بارے میں ایک دوسرے بزرگ نے خواب میں دیکھا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ محمد زکریا کو میرا سلام کرو، اس لیے کہ وہ جمعے کی نماز کے بعد عصر تک درود شریف پڑھتا ہے اور ایک فضائل درود شریف کتاب لکھ کر لوگوں کو میری طرف متوجہ کر دیا. یہی تو میرا سوال ہے. میں تو جتنے ہیں روز اقدس کے سامنے کون بیٹھا ہے؟ یہ قاری عبدالحنان ہے. یہ اس ستون کے ساتھ بیٹھا کون قرآن کریم پر آ رہا ہے؟ یہ قاری احمد اللہ دیوبندی ہے. یہ قاری عبدالحنان دیوبندی ہے. یہ اس طرف تو کون بیٹھا پڑھا رہا ہے؟ یہ قاری بشیر دیوبندی ہے. قاری عارف شاہ دیوبندی ہے. قاری مسجد خلیل میں کون بیٹھا ہے؟ یہ قاری عبداللہ دیوبندی ہے. یہ سہرہ عینی کی مسجد میں خطابت کون کر رہا ہے؟ یہ قاری دیوبندی ہے. یہ عالم دیوبندی ہے. یہ اس طرح بیٹھا ہوا حدیث کون لکھ رہا ہے؟ یہ محدث دیوبندی ہے. یہ علوم شریعہ میں بیٹھ کر 15 سال تک حدیث کی شرح کون لکھوا رہا ہے؟ یہ محمد زکریا دیوبندی ہے. گلیوں میں ہم، سڑکوں پہ ہم، محلوں میں ہم، مسجدوں میں ہم، حضور کے روزے کی چاروں طرف ہم. اور خدا کی قسم یہاں بھی ہم، وہاں بھی ہم، مدینے میں ہم، مکے میں ہم، اور یقین جانو جنت میں حضور کے چاروں طرف ڈیرا ہمارا ہوگا. وہ کہتے ہیں نا کہ جی زبردستی مدینے کو قبضہ کر رکھا ہے، اگر ہم زبردستی مدینے کو قبضہ کر سکتے ہیں تو جنت سے قبضہ سادہ کر پرانا کیا ہوا ہے. الحمدللہ ہم نے بیت اللہ کو مانا، بیت اللہ کے پاس بیٹھ گئے، روزے رسول اللہ کے چاروں طرف بیٹھ کر حدیث پڑھائی. شیخ مدنی نے 18 سال بیٹھ کر حدیث پڑھائی. اور یہ بےچارے جو ہیں جاسو بیٹھے ہو جی نہ کیا، ابھی تو سامنے پتا نہیں کچھ والی سرکار ہے، اس سے بالا والی سرکار، بلیاں والی سرکار، کرتے سے ننگا آدھا ولی، پجامے سے ننگا پورا ولی، بالکل ننگ دڑن پھر رہا ہوں نا. اچھا یہ پہنچی ہوئی سرکار ہے، کیا نشانی پہنچ چڑھ گیا بزنس والا؟ اب کچھ الحمدللہ کھلیا ہوا. بزرگوں کی تعریف کرنے کا بھی سلیقہ نہیں. یوں کا بابا فرید الدین سکرکند رحمت اللہ علیہ 12 سال تک الٹے لٹکے رہے خون میں. گناہ کرو تم لٹکے بابا. امام الانبیاء محبوب کبریا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے عاشق لوگ، مولانا قاسم مولا تم رحمت اللہ علیہ نے مدینہ پاک میں جوتا کبھی نہیں پہنا. ہر وقت یہی ورد تھا، دیوں تو سگان ہے حرم کے ساتھ پھروں. مالک میرے اگر مدینے کے کتوں میں میرا شمار ہو جائے تو میں بڑا کامیاب. فرمایا جیوں تو سدا نے حرم کے ساتھ پھروں، مروں تو کھائے مجھ کو مدینہ کے مرغا مار. مدینے بھی کیوں نہیں مر گئے؟ دعواں مانگتے ہیں یا اللہ سانو کھیتی مو. مدینے کی گلیوں میں مر جانا سب سے بڑی اہم عبادت. خدا کی قسم
آج بھی مدینے کی ہوا میں جو خوشبو ہے, جو گنبد خضرا سے ٹکرا کے آتی ہے, جو ہوا میں خوشبو ہے, وہ کستوری میں کہاں, وہ انبر میں کہاں, وہ گلان میں کہاں, وہ زعفران میں کہاں, وہ کسی خوشبو میں, کسی چیز میں خوشبو آ ہی نہیں سکتی جو مدینے کی ہوا میں آج بھی موجود ہے. اور کتنا ادب ہے وہاں, ہزاروں کتے پھرتے ہیں مدینے میں مگر بھونکتا ایک بھی, دلی مرغی کو نہیں پھیرتی, مدینہ ہے. مدنی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سوار ہے, حضور فرماتے ہیں جہاں میں نظر میری نظر پڑتی تھی گرات کا وہی پر قدم پڑتا تھا. تیز رفتار برات پر سوار ہے محمد عربی, سب کہہ دو صلی اللہ دوسرے کو صلی اللہ علیہ وسلم. درود شریف کا وقت ورد کیا تھا, ایک درود شریف پڑھنے سے اللہ کی دس بار رحمت آتی, دس نیکیاں نام اعمال میں لکھی جاتی ہیں, دس گناہ معاف ہوتے ہیں, دس درجے بلند ہوتے ہیں. درود شریف ایک پڑھو اگر چالیس گنا ملتا. اور وہ فرمایا مدنی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے, جو کثرت سے مجھ پہ درود شریف پڑھے گا قبر کی مٹی اس کی میت کو نہیں کھائے گی, قبر میں کیڑے نہیں کھائیں گے اس کی میت کو. ارشاد فرمایا مدنی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے, باتیں آدمی ایسے ہوں گے ان کو قیامت کے مجمع میں میں تلاش کر کے لاؤں گا. صحابہ نے پوچھا کون ہوں گے, فرمایا مجھ پہ کثرت سے درود شریف پڑھنے والے ان کے منہ سے کستوری کی خوشبو آ رہی ہوگی. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم جب مولود عیسیٰ علیہ السلام کے پاس سے گزرے, جبریل امین نے کہا کہ آپ تشریف لے آئیں, دو رکعت نماز پڑھیں, یہاں عیسیٰ علیہ السلام پیدا ہوئے تھے. مدینے کے پاس سے گزرے تو فرمایا آپ یہاں دو رکعت نماز پڑھیں, یہ آپ کی ہجرت گاہ ہے, میزبان خدا ہے, مہمان مصطفیٰ ہے, راستے میں نمازیں ہو رہی ہیں, نمازیں ہو رہی ہیں راستے میں. اور یہاں آنے جو بزرگان دین ملتے ہیں, حضرت جی نماز نہیں پڑھتے, نہیں مدینے جا کے پڑھا کرتے ہیں, نماز نہیں, روزہ نہیں, دین اور قرآن اور ایمان اور نبی کے فرمان کی بات نہیں. اور حضرت صاحب کیا حضرت صاحب, یہی ملتان میں ایک دن میں گیا ایک مزار پہ زیارت کے لیے, ہم بھی جاتے ہیں کوئی ٹھیکہ تھوڑی اٹھا رکھا انہوں نے. جب میں پہنچا تو جو وہاں بیٹھا تھا نا اس نے میری کمر پہ وہ تھاپڑا مارا, کہنے لگا اللہ پانچ روپے, میں نے اس کی کمر پہ تھاپڑا مار کے میں نے کہا لا دس روپیے, کہنے لگا وہ کہے کہ میں نے کہا تو کیسا مانگتا, کہ میں نے تھاپڑا دیا, میں نے کہا میں نے زیادہ دیا, کہتا اور دوں کیا کروں, تو بہتایا ہوا ہے, پھسلایا ہوا ہے. کئی آدمی چادر پکڑ لیں گے, ناچیں گے, کودیں گے, فلانے بزرگ کی چادر جا رہی ہے, چادر جا رہی ہے, براد جنت کا جا رہا ہے, یہاں حضور کی سواری جا رہی ہے. کوئی ناچ نہیں, کوئی گانا نہیں, کوئی ڈھول دھماکہ نہیں, جبریل ہے میکائیل غلام نکل. حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا ہم ایسی قوم کی پاس سے گزرے جو سڑا ہوا گوشت کھا رہی تھی, اگر ایک ذرہ برابر اس گوشت کا دنیا میں پھینک دیا جائے ساری دنیا بے ہوش ہو کر مر جائے. صحابہ کرام نے پوچھا کون لوگ تھے, جواب فرمایا زکات نہ دینے والے لوگ, زکات کا مال روک کر کے کھانے والے مرد عورت تھے. اللہ میاں نے فرما دیا میں نے تمہاری مہمانی سڑے ہوئے گوشت سے کر دی. آپ فرماتے ہیں ہم آگے چلے, ہم نے ایک تندور کو دیکھا اس میں مرد عورت ننگے جل رہے ہیں, کبھی اوپر کو آتے ہیں کبھی نیچے کو جاتے ہیں. حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا کون لوگ تھے, آپ نے فرمایا جبرین سے میں نے پوچھا تھا, جواب ملا تھا دانی مرد بدماش عورتیں تھیں. اور حضور نے فرمایا قیامت کے دن پہچان ہوگی بدکار مرد بدکار عورت کی, اس کی پیشابگاہ سے لہو راہ بھر پیٹ کے دریا بہ رہے ہوں گے. طرح طرح کے عذاب دکھائے گئے. بیت المقدس میں پہنچے, 124,000 انبیاء کرام کو وہاں اللہ پاک نے استقبال یا کمیٹی بنا کر بٹھایا ہوا, محبوب یوں ہی نہیں بلا لیا, ڈائی آنے کے پتہ سے رکھے تو حضور آ گئے.
اللہ نے بلایا, جبریل بھیجا, میکائیل بھیجا, براق بھیجا, 124,000 انبیاء کرام کو بلا کر بٹھایا, فرمایا تالی کمری والے اب آؤ تاکہ سارے نبیوں کو پتا چلے تو کس شان کا مالک. جبریل نے اذان دی, آدم علیہ السلام سوچ رہے ہیں میں انسانیت کا ابا ہوں, آج نماز پڑھانے کا امامت کا نمبر میرا لگے گا. نور علیہ السلام اسلام سوچتے ہیں میں نے اللہ کے نام کے لیے 950 مار کھائی, آج نمبر میرا لگے گا. ابراہیم علیہ السلام کہتے ہیں ہزاروں نبی میری آل میں سے آئے, آج نمبر میرا لگے گا. ذبیح اللہ کہتے ہیں میں چھری کے نیچے لیٹا, آج نمبر میرا لگے گا. کلیم اللہ کہتے ہیں آج نمبر میرا لگے گا. عیسیٰ علیہ السلام کہتے ہیں میں بغیر باپ کے پیدا ہوا, اللہ کی نشانیوں نمبر میرا لگے گا. مگر آزاد آئی, اے رسول, اے پیغمبر, اے میرے نبیوں, بات صاف سنو, تاروں سے کہہ دو پوچھ کرے خورشید منور آتے ہیں, قوموں کے پیغمبر آ تو چکے, اب سب کے پیغمبر آتے ہیں. او کلیم اللہ, او ذبیح اللہ, اے خلیل اللہ, خبردار, مصلی کی طرف قدم اٹھایا, آج میرے محبوب کا نمبر ہے. محمد عربی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا نمبر ہے. کالی کملی والے کی موجودگی میں کوئی نبی, کوئی رسول, کوئی پیغمبر مصلی پہ قدم نہیں رکھ سکتا. سمجھایا ہمیں خبردار, ایسا نہ کرنا کہ بغل میں حضور کو مارنا اور پھر مصلی پہ چڑھ جانا, درنگی چھوڑ دے یا ترنگ ہو جا, یا سراسر موم ہو یا سنگ ہو جا, یا حضور کو ہر جگہ نہ مان, یا مصلی چھوڑ کر تشریف لے جا. جبریل امین محمد عربی سب کا جو صلی اللہ علیہ وسلم کو آسمان دنیا پہ لے گئے, دروازے کھل گئے, 70,000 فرشتہ دائیں طرف کھڑا ہوا, سلام پڑھ رہا تھا, دوسری پڑھ رہا تھا, 70,000 فرشتہ دائیں طرف کھڑا تھا, لاکھوں فرشتے سامنے استقبال کے لیے کھڑے تھے کہ آج محمد مدنی صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے. دوسرے آسمان پر تیسرے چوتھے پانچویں چھٹے ساتویں آسمان پر اسی طرح سے فرشتے دیدار کرتے گئے, استقبال کھڑے ہیں, درود و سلام ہو رہا ہے, بیت المامون فرشتے میں رہنے والے فرشتے, فرشتوں آؤ میرا محبوب آ گیا ہے, دیدار کر لو. سونا دیدار کرتے, سورت نرالی, سورت نرالی, کسی کو کہتا تیری صورت, تیری سیرت, تیرا نقشہ, تیرا جلوہ, تیری صورت, تیری سیرت, تیرا نقشہ, تیرا جلوہ, تبسم گفتگو بندہ نوازی, خندہ پیشانی, تیرے آنے سے رونق آ گئی گلزار ہستی میں, یہی آمال پاکیزہ, یہی ارشاد ربانی. دیدار کر رہے ہیں فرشتے, سدرۃ المنتہا پہ پہنچ گئے, جو لینے آیا تھا جبریل ذرا کھٹکنے لگا. آپ نے فرمایا جبریل کیا کر رہا ہے, آنا جی بس چل, میری خاص جا کے جو لایا ہے جی میری بازار, اے بھائی آپ مجھے دینا ہے. کہنے لگا کالی کملی والے میرا مقام ختم ہے, تیرا مقام شروع ہونے لگا ہے, میری انتہا گئی, تیری ابتدا ہونے لگی ہے, میں نہیں آگے جا سکتا, پھر میں کچھ دور تو آ جا, تھوڑا سا تو ساتھ چل, اگر میں ایک بال کے سر کے برابر آ
آگے بڑھتا ہوں تجلیات خداوندی سے میرے پر جل کر خاک ہو جائیں گے. آمنہ سے درے یتیم اور حلیمہ کی بکریاں چڑھانے والے اور مکے میں پیٹ پہ پتھر باندھ کر خدا کا قرآن پڑھنے والے, آج تیرا مقام ہے آگے جانا. ورنہ میکائیل کی, جبریل کی, اسرائیل کی, اسرافیل کی, کسی فرشتے کی آگے بڑھنے کی کوئی وجہ نہیں. نوری حجاب پردے اٹھتے چلے گئے. سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے جاتے چلے گئے, اللہ پاک کی حضور میں پہنچ گئے. یہ غلط ہے کہ مصطفیٰ کریم سے اللہ میاں کی کشتی ہوئی. ہاں جانتے ہی نہیں کہ نبوت کا مقام, ارے جس نبی نے سارا بدل لو لوہان کرا کر کسی کو بدعا نہ دی ہو, نعوذ باللہ, وہ خدا سے پوچھتی ہے. فما بکان قاب قوسین او ادنا آجا میرے محبوب آجا برات تک جبریل رہے رب ربی آگے جا نہ سکے رب ادن حبیبی ملی کہے رب ادن حبیبی ملی کہے تیرے قرب خدا کا کیا کہنا. فرمایا میرے محبوب آجا آجا. اللہ پاک کی حضور میں پہنچ گئے. میرے محبوب تشریف لے آئے ہو جی پروردگار, میں تو ایک تحفہ بلایا ہوں. اچھا اگر کھانے کا تحفہ ہے تو میں کھانے سے پاک ہوں, اگر پینے کا ہے تو میں پینے سے پاک ہوں, پہننے کا ہے تو میں پہننے سے پاک ہوں, کوئی کھلونا کھلونا ہے تو میرا بال بچہ کوئی نہیں. کیا تحفہ لائے ہو توجہ کرنا. میرے پروردگار قطرے قطرے کا تو مالک ہے, ذرے ذرے کا تو مالک ہے, پتے پتے کا تو مالک ہے, پر جو تحفہ میں لے کے آیا ہوں وہ تیرے پاس موجود نہیں. میں ایک ایسا تحفہ لے کے آیا ہوں تیرے پاس ہے ہی نہیں. میں خدا علا کلی شہین قدیر ذات میری سارے جہان کا مالک میں. فرمایا بالکل ٹھیک ہے, تو پر حق ہے, پروردگار ہے, رب العالمین ہے, خالق السماوات والارض تیری شان ہے, پر جو میں لایا ہوں وہ تیرے پاس. میرے محبوب کیا لائے ہو؟ عرب کیا الہ العالمین تو بے نیاز ہے, تو بے نیاز ہے, میں نیاز مندی لے کے آیا ہوں. تو کسی سے ہیرا نہیں مارا نہیں, تیرے پاس سب کچھ ہے مگر آج بھی نہیں, انکساری نہیں, سر جھکانا نہیں, ابدیت نہیں. تیرے پاس اور سب کچھ ہے, میں یہ لے کر آیا ہوں میں تیری حضور میں سر جھکاؤں گا, سجدے کروں گا, رکو کروں گا. التحیات للہ والصلوات والطیبات, زبان سے عبادت تیری, جان سے عبادت تیری, مال سے عبادت تیری, میں یہ تحفہ لایا ہوں تیرا ہی سب کچھ ہوگا. آج بھی تیرے پاس کہاں سے آئی, تو کسی سے آج ہو تو آج بھی کرے. اور مصطفیٰ کریم میں حدیث ہے, اللہ پاک نے اپنے محبوب کو بڑا کچھ دیا, وہ دیتا نہ سکا یہ لیتے نہ سکے, اس کا خزانہ وسیع ہے, کالی کملی والے کی جھولی وسیع ہے. جانتا تھا کہ لوگ شاید یہاں آ کر گڑبڑ نہ کر دیں. میں مارا والا دو اس عرش عظیم پہ بھی پاؤہا الابدی ماؤہا, یہاں بھی میں معبود تھا, کالی کملی والا میرا بت تھا. ملاقات ہوئی, میں اس کے بھی خلاف ہوں, مجھے کسی سے سکھ نہیں کہ جی حضور کا علم اتنا تھا اتنا تھا اتنا تھا اتنا تھا, مجھے کسی نے کہا کہ تو حضور کے علم کو تولنا کر, تو جائے اپنا ایمان کو تول. تمہیں کسی نے کہا کہ حضور کے علم کو نیتروں اور گزوں سے ناپ, تو ہوتا کون ہے؟ میں ایسی توحید کو نہیں مانتا جس میں سرکار مدینہ کی توہین ہوتی ہے.
میں ان لوگوں کا بھی رد کروں گا جو کہتے ہیں کہ انبیاء کرام اعلان نبوت سے پہلے نعوذ باللہ جاہل ہوتے ہیں. ہم ایسے گستاخوں کے نزدیک نہیں, وہ ہمارے دیوبندی نہیں بلکہ وہ پتھری لوگ ہیں. بڑی بڑی بیماریاں اٹھ رہی ہیں کہ جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ذات پہ روز دوسری اتنی پہنچتا. اور کئی کہتے ہیں کہ یہ قبر جنت نہیں ہے حضور کا روزہ. میں کہتا ہوں اگر حضور کا روزہ جنت نہیں پھر ہمیں اس جنت کی ضرورت ہی نہیں جہاں محمد مصطفیٰ نہ ہو. ان اللہ علیم الخبیر. میں تمہاری ضروریات کو بھی جانتا ہوں, ہر چیز کا مجھے پتا ہے. اللہ مجھے اور آپ کو عمل کی توفیق عطا فرمائے. اللہ پاک اپنے فضل و کرم سے ہم سب کو اپنے بندے بنا لے, عقائد اور اعمال کی درستی فرما دے, مرتے وقت ایمان کی دولت عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد النبي الامي العاصمي وعلى اله واصحابه وبره الكرام الہ العالمین. سب بیماروں کو شفا عطا فرما, سب کی مشکلوں کو آسان فرما, سب کے روزی رزق میں برکت عطا فرما, سب کے کاروبار میں برکت عطا فرما. یہ کئی ساتھیوں نے کہا ہے, وہ مجھے یاسین ہے, سلیمان ہے اور سارے ساتھی. یا اللہ سب کے روزی رزق میں برکت عطا فرما. الہ العالمین اپنے فضل و کرم سے رحمت کی بارش عطا فرما. جو مسجد کے مدرسے کے میرے خدمت گزار ہیں سب کے مال و جان برکت عطا فرما. عبد الرحمان یہ بچہ ہے بڑا پرانا, سارے کا سارا گھر ہی میرا خدمت گزار ہے. اس کی والدہ کی طبیعت ٹھیک نہیں رہتی, اللہ پاک شفا عطا فرما. اللہ پاک ان کی تمام نیک تمناؤں کو پورا فرمائے اور گھر میں خیر و برکت عطا فرما. جتنے بھی ساتھی ہیں دور کے ہوں نزدیک کے ہوں, یا اللہ سب کی جھولیاں بھر دے, سب کی پریشانیوں کو دور فرما, سب کی مشکلوں کو آسان فرما. جتنے بھی ہمارے ساتھیوں کے رشتے دار عزیز فوت ہو گئے قرب و جوار میں, یا اللہ سب کی مغفرت فرما. الہ العالمین تمام ہمارے ماں باپ کی بخشش فرما, آبا و اجداد کی بخشش فرما, تمام رشتے داروں کی بخشش فرما, خدمت گزاروں کی مغفرت فرما, ساری امت پہ کرم فرما, ساری مخلوق پہ اپنا فضل فرما. الہ العالمین ہم سب کی دستگیری فرما. یا اللہ کسی کا دست نگر نہ بنا, الہی کسی کو کسی کا محتاج نہ بنا, اپنے ہی دروازے سے ہم سب فقیروں کی جھولیاں بھر دے. یا اللہ بے اولاد کو اولاد عطا فرما, ہمیں اور ہماری اولاد کو نمازی بنا. یا اللہ کلمے اور ایمان والی موت عطا فرما. یا اللہ اپنے دربار میں ہم سب کو قبول فرما. یا اللہ دین متین اور قرآن کریم کی عظمت ہمارے دلوں میں بٹھا. یا اللہ شرک و بدعات کی لعنت سے بچا, کفر و نفاق سے بچا. یا اللہ جھوٹ اور برائی سے بچا. یا اللہ تمام مسلمانوں کو خیر و برکتوں سے نواز دے, پوری دنیا میں ساری دنیا کے مسلمانوں کو اپنے فضل سے نواز دے, اپنی کریمی سے نواز دے, سب کی جھولیاں بھر دے. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم. صلی اللہ علی حبیبہ محمد وعلی آلہ وصحابہ اجمعین. ایمان کی تازگی اور دینی معلومات کے اضافے کے لیے بہترین کوالٹی کے شاندار آڈیو کیسٹ اسلامک آڈیو کیسٹ, سبھی طرح کے نعت, تقریر, قرات اور استماعت کے ہوئے بیانات کے شاندار آڈیو کیسٹ اسلامک آڈیو کیسٹ. اسلامک آڈیو کیسٹ خریدنے کے لیے اسلامک آڈیو کیسٹ سینٹر, 231 بستی نظام الدین, نئی دلی 13.